اچھا، اب ہمارا سلسلہ کیا ہے؟ چشتیہ خاندان کو فیض آ رہا ہے مولا علی کے سینہ مبارک سے، قادریہ سلسلے کو فیض آ رہا ہے سیدنا غوث اعظم کے سینہ مبارک سے۔ چشتیہ خاندان کو فیض آ رہا ہے مولا علی کے سینہ مبارک سے، قادریہ سلسلے کو فیض آ رہا ہے سیدنا غوث اعظم کے سینہ مبارک سے۔ پھر آگے چلیں تو غوث اعظم کا سینہ مبارک جڑا ہوا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک سے، مولا علی کا سینہ جڑا ہوا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ مبارک سے، تو نکل سب وہیں سے رہا ہے، حضور کے سینہ مبارک سے، تو آخر میں جا کے وہ حضور سے ہی کڑی مل جاتی ہے۔ اور یہ جو فیض ہے جو سرکار گوہر شاہی کی طرف سے آ رہا ہے، نہ یہ چشتی سلسلہ ہے اور نہ ہی یہ قادری سلسلہ ہے اور نہ ہی یہ سینہ محمد سے جڑا ہے۔ اگر یہ امام مہدی کا سلسلہ بھی سینہ محمد سے جڑا ہوتا تو متیش اور جگا ذاکر قلبی نہ ہوتا، ان کو کلمہ پڑھنا پڑتا ہے۔ ابھی تو یہ پڑھتے ہیں، ہم نے تھوڑی کہا پڑھو، یہ تو خود اپنی مرضی سے پڑھتے ہیں، پڑھتے رہے۔ اچھا، یہ میں نے اب آپ کو بات بتا دی کہ اگر یہ فیض سینہ مصطفیٰ سے نکل رہا ہوتا تو متیش اور جگا ذاکر قلبی نہ ہوتا۔ پھر یہ فیض کدھر سے آیا؟ یہ فیض آیا ہے سینہ گوہر شاہی سے۔ اس میں دو چیزوں کا امتیاز ہوگا، دو چیزوں کا، وہ پوچھو کیا کیا۔ ایک امتیاز ہوگا گناہگار لوگ، دوسرا امتیاز ہوگا مذہب کی پابندی نہیں۔ گناہگار لوگ، سرخی پاؤڈر لگانے والے، گناہوں میں ملوث چور اور ڈاکو، جو نہ دین جانتے نہ نماز پڑھنا جانتے نہ کلمہ پڑھنا جانتے، کچھ نہیں جانتے، گناہوں میں لت پت، سر سے پاؤں تک گناہ ہی گناہ، گناہ ابن گناہ، کوئی روحانی سلسلہ ایسے لوگوں کو فیض نہیں دے سکتا۔ ہر روحانی سلسلہ مذہب سے جڑا ہے، نہ چشتیہ دے سکتا ہے فیض لوفر لفنگوں کو، نہ قادریہ سلسلہ جو ہے لوفر لفنگوں کو دے سکتا ہے فیض۔ کیسے دے گا بھائی؟ تو شرابی کبابی ہر قسم کے گناہ تو کرتا ہے، نہ تیرا ارادہ ہے کہ گناہ چھوڑے گا، نہ چھوڑے ہیں نہ ارادہ ہے چھوڑنے کا، پھر تجھے فیض کدھر سے ہوگا؟ چشتیہ سلسلے میں تو نہیں چلے گا تو۔ ادھر تو یہ ہے نا کہ جتنے گناہ ہو گئے ہو گئے، اب آرام سے بیٹھ جاؤ، تو اس پہ تو پورا نہیں اتر سکتا نا۔ اچھا، ایک تو یہ گناہ گاروں والا ہو گیا، اور دوسرا ہو گیا مذہب کی قید نہیں ہے۔ مذہب کی قید کیوں نہیں ہے؟ دیکھو بھائی، میں نے میری اگر ایک شاپ ہے، میرا ایک بزنس ہے، اور جب میں نے ہول سیل سے مال اٹھایا تو مجھے انہوں نے وی اے ٹی چارج کیا۔ اب جب میں آگے بیچوں گا تو میں بھی وی اے ٹی چارج کروں گا۔ اگر میں آگے لوگوں کو وی اے ٹی چارج نہیں کروں گا تو میرا تو دیوالیہ نکل جائے گا۔ اگر مجھ سے وی اے ٹی لیا گیا ہے تو میں تم سے لوں گا۔ اسی طریقے سے یہ جو روحانی سلسلہ ہے، یہ مذہب کے اندر تمہیں فیض ملا ہے، یہ فیضان نبوت و رسالت کا سلسلہ ہے، سیریز ہے، فیضان نبوت جاری ہو رہا ہے سینوں سے، تو اس فیضان نبوت کی وجہ سے اس دین کی کڑیاں تم پر لاحق ہوتی ہیں، تمہیں ان پر عمل درآمد کرنا ہے، اس مذہب کا کلمہ گو ہونا ہے۔ اگر اس مذہب کے کلمہ گو نہیں ہے تو فیض نہیں ہوگا۔ لیکن امام مہدی سرکار گوہر شاہی کی بارگاہ سے جس کو بھی فیض ہوا، وہ اپنے گناہ میں یکتا و یگانا تھا۔ اپنے گناہ میں یکتا اور یگانا کا مطلب ہوتا ہے یونیک، اس جیسا کوئی چیمپئن نہیں اس گناہ کا، اور پھر بھی فیض ہو گیا۔ سرکار تشریف فرما ہے کوٹری شریف میں، اب لوگوں کا جھمکٹ لگا ہے، لوگ بیٹھے ہوئے ہیں سرکار کی بارگاہ میں، امام مہدی کا ذکر چھڑ گیا کہ جی امام مہدی کب آئیں گے، امام مہدی کی کیا نشانی ہوگی۔ نور محمد سرندی نے کہا، سرکار نے فرمایا کہ یار تم چھوڑو امام مہدی کی نشانی اور پہچان، اس بات کی فکر کرو کہ ان کا ساتھ دینے والوں میں تم ہو گئے یا نہیں۔ تو پھر وہ کہتا ہے کہ جی نہیں، ہم ساتھ دیں گے سرکار ان کا، امام مہدی کا۔ سرکار نے فرمایا نہیں یار، مولوی ٹائپ ہو تم، مولوی سارے بھاگ جائیں گے۔ پھر فرمایا کہ لوگ جو کہتے ہیں نا کہ گوہر شاہی نے یہ سرخی پاؤڈر لگانے والوں کو، گناہ گاروں کو ذکر قلب دے دیا، ایسا کیوں کیا گوہر شاہی نے؟ سرکار گوہر شاہی نے فرمایا کہ ایک دن ہم کو بھی خیال آیا کہ یار بات تو ٹھیک ہے، ان گناہ گاروں کے ذکر تو نہیں چلنے چاہیے، جو روحانیت کا اصول ہے، جو دین کا اصول ہے، مذہب کا جو اصول ہے، اس کے مطابق ان کا ذکر تو نہیں چلنا چاہیے۔
تو فرمایا کہ پھر اوپر سے آواز آئی کہ یہ رعایت صرف امام مہدی کے لیے ہے۔ اب یہ سرکار کی زبانی آپ سنیں تاکہ آپ کے دل کو قرار آئے، کیونکہ جب سرکار اپنی زبان مبارک سے بیان کرتے ہیں نا تو بندہ لوٹ پوٹ ہو جاتا ہے، سینے میں جو ہے نا ایک عجیب و غریب ہلچل سی ہوتی ہے، جی چاہتا ہے بس یہیں جان نکل جائے سرکار کے قدموں میں۔ تم جب نبی علیہ السلام کے سامنے جاؤ گے تو وہاں نور کا گولا، یہاں نور کی کرن ہے، یہ اس کو اپنا استاد مان لیں گے نا۔ اب بتاؤ وہ نمازی بہتر یا یہ ڈاکو بہتر؟ آخر میں حق کا ساتھ تو دے دیا نا، اور اس نے سب کچھ کر کے آخر میں گوا دیا نا۔ اب چونکہ آ چکے ہیں نا، اب ان کا ساتھ دینے والے بھی چاہیے نا، تو ہم نے تجربہ کیا ہے کہ ان کا ساتھ دینے والے چور ڈاکو ہی ہو گئے، وہ لوگ نہیں ہو گئے۔ پہلی بات ہے وہ چور ڈاکو دلیر ہوتا ہے، وہ لوگ دلیر بھی نہیں ہے۔ تو اگر چور ڈاکو نے مہدی علیہ السلام کا ساتھ دے دیا نا تو یہ بھی اس کا خوش نصیب ہے، کیوں اگر وہ مر گیا نا تو شہیدوں میں مرے گا۔ بے شک اس وقت ساری دنیا کو یہ ہے کہ مہدی علیہ السلام آ چکے ہیں، ہم نے بھی اپنے علم سے صاحب لگایا، پتہ لگا آ چکے ہیں، پتہ نہیں کہاں ہیں، کب ظاہر ہوں گے۔ ہاں یہ اس کے بعد پولیس میں پیچھے لگ گئی، تو اگر امام مہدی آپ کوئی بھی دعویٰ کرتا نا، کتنا کھڑا ہو چکا ہے نا امام مہدی کا اس سے پہلے بھی، اب کوئی بھی کہتا میں امام مہدی، پولیس کے پیچھے لگ جاتی ہے نا کہ نیاز کتنا کھڑا کر دے گا یہ، تو ایسی کرامت دکھا انوکھی۔ جی جی اگر وہاں سے بچ گیا نا جی تو پھر تمہارے اسلامی ممالک جو ہے نا جی وہ اس کے پیچھے لگ جائیں گے۔ اور ان کو لگنے کی ضرورت، ان کو نجومی نے یہ بتایا حدیث میں بھی ہے کہ امام مہدی ان کی سلطنت چھین لے گا، وہ کہہ رہے جہاں بھی پتہ لگ جائے امام مہدی اس کو قتل کر رہا تاکہ یہ سلطنت ہماری نہ چھینے، سارے اپنے چکر میں رہے ہیں، اس سے گزرنا پڑے گا نا اس کو۔ ہم تو وہ بھی پریشان ہو جائیں گے سارے حالات دیکھ کے، اللہ مرض نہیں کرے گا نا، جو بنائے گا وہ مر کرنا نہیں جانتا نا۔ واہ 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 واہ، ان کی سر ابتدا سے وہ کیسے پتا لگی پبلک کے اندر جو آیا ہوں گی ایک دم؟ کوئی نہیں، بس اس سے حضور پاک کو کس نے پہچانا، آخر میں پہچانا۔ جی جی، اگر حضور پاک کو پہلے پہچان جاتے تھے تو کیوں بکریاں لوگ رہتے چرانے کے لیے؟ واہ واہ واہ، جی اس طرح سے پہچانا گیا، اور آہستہ آہستہ پھر لوگوں نے کہا یہ سچے ہیں جی، یہ امین ہے، پر امین نام ہوا جی، صادق ہوا، سچے ہیں، نبی تو کسی نے کہا نا۔ جی جی، پھر آخر میں جا کر نا بہت اتری سب نے تسلیم کیا نا۔ جتنے باقی سلسلے تو ختم کر دیے جائیں گے، میں بھی سارے سلسلے اس میں ضم ہو جائیں گے، سب مذہب جو ہے نا وہ بھی اس میں ضم ہو جائیں گے، سارے جتنے جتنے مذہب ہیں، عیسائی، ہندو، سکھ، سب اس میں ضم ہو جائیں گے۔ واہ واہ، اس کی تعلیم ایسی ہوگی کہ ہر مذہب والا خوش خوش اس کو تسلیم کیا بات، ہر مذہب والا سبحان اللہ۔ واہ واہ، کیونکہ ابھی مسلمانوں میں کیسے وہ بریلوی سنی کو نہیں مانتا، وہ جو سنی ہے دوسرا وہ اس کو نہیں مانتا، جی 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 مسلمانوں میں بہتر کرتے ہیں نا، جی یہ آپس میں نہیں نپٹ سکتے ہیں، سکھوں سے کیا نپٹیں گے؟ تو ان کا یہ ہوگا وہ سارے عالم کے لیے، ان کا عیسائی بھی انتظار کر رہا ہے، یہودی بھی انتظار کر رہا ہے، حتیٰ کہ سکھ بھی انتظار کر رہا ہے کوئی ایسا مرد مجاہد آئے گا۔ تو یہ جو انگریزوں کی پیشن گوئی ہے جی اس میں یہ ہے کہ مسلمانوں میں سے ہوگا، اچھا مسلم ہونا، باقی کہتے ہیں ہم میں سے ہوگا، ہم میں سے ہوگا، جیسے انگریزوں نے کہا کہ مسلمانوں میں سے ہوگا، لیکن اتنا سب مذاہب یہ کہہ رہے ہیں کہ امام مہدی آ چکے ہیں، علم نجوم وہ بھی کہہ رہا ہے، جو بھی علم ہے علم جفر وہ بھی کہہ رہا ہے، علم سارے کہہ رہے ہیں، بس یہ اچانک افزا ہونے کی بات ہے، تو جو ظاہری ہوں گے تو زبردست طاقت دے گا نا اللہ تعالیٰ، جی ورنہ کون مانے گا امام مہدی؟ جی سر، لیکن داڑھیوں کے حساب سے بڑی بڑی داڑھی والے ہیں جو امام مہدی کی دعوے کرے بیٹھے ہیں، بڑے بڑے موٹے چوڑے ہیں، یہاں گنی شیخ آئے تھے، اچھا انہوں نے امام مہدی کا دعویٰ کیا، اگر تم دیکھو گے اس کی تسبیح دیکھو گے، داڑھی دیکھو، کٹھے ہی دیکھو گے نا، جی جی، لیکن ایک ایسی اس کی کرامت دکھائی گئی ہر کسی کو ماننا پڑے گا، یہی مانگا ورنہ مانے گا تو نہیں، امام مہدی بھی اللہ خود آ جائے تب بھی شکر مانے گا، امام مہدی کیا حقیقت ہے اللہ یہاں آ جائے نہ مانا گیا، کیا ثبوت ہے تو اللہ ثبوت مانگو گے نا، اسی طرح امام مہدی کو ثبوت چاہیے، تو ایسا ثبوت ہوگا نا جو کسی کے پاس قیامت نہیں ہوگا۔
تو اسی کے لیے قافلہ تیار کیا جا رہا ہے. سر ابھی اس قافلے کا فنکشن کیا ہوگا آگے چل کے؟ فنکشن بس لڑائی جھگڑے ہوں گے بس, زیادہ مولوی مولویوں سے ہوں گے. تمہیں مولوی ہونا برا لگے گا. ہم نے پوچھا کہ یہ جو لڑکے ہیں یہ آپ کے سامنے بیٹھ بولتے ہمارے کلب چلتے ہیں, آپ یقین نہیں کر سکتے. آپ ان کے کام ہم دیکھیں, یہ تو کرکٹ کھیلے جاتے ہیں جی, پسندوں میں گھسے ہوتے ہیں, اسی آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں, پھر کہتے ہیں ہمارے کلب چلتے. آپ نہیں مانیں گے. تو پھر ہم نے پوچھا کہ وجہ کیا, واقعی اسی بات کے اوپر سمندری بابا ہماری مخالفت کرتے تھے. اچھا, وہ کہتے تھے سرخی پاؤڈر لگے ہوئے, کہتے ہیں ہمارے کلب چلتے. وہ آتے ہیں سرخی پاؤڈر لگے ہوئے, کہتے ہیں ہمارے کلب چلتے. تو پھر ہم نے جب بار بار ولیوں نے اس طرح کہا نا, پھر ہم کو بھی ہوئی کہ واقعی یہ کلب چلنے تو نہیں چاہیے نا بھائی, پھر یہ کلب کیوں چلتے, کلب چلنے تو نہیں چاہیے. وقت پہلے بالکل نیکوکار ہوں, سارے شریر کے احکام پورے کریں, تو پھر کلب کی کلب پھر آخر کی بات ہے نا, پھر یہ کلب میں پہنچے نا, تو یہ تو نمازوں میں بھی پڑھتے ہیں ہمارے کلب چلتے ہیں. سر وہ بھی یہ بات بول رہے کہ نہیں گوش ہے, بچوں کو جو ہے ذکر کلب نہیں دینا چاہیے, بڑی عمر والوں کو دینا چاہیے, سمے داڑھی والوں کو. مطلب سر ہم کو بھی اس کی تحقیق کوئی کافر وجہ کی. پھر پوچھا کہ یہ صرف یہ جو رایت ہے نا, صرف امام مہدی کے لیے, ان کو ساتھ دینے والے چاہیے نا. سبحان اللہ سبحان اللہ, یہ جن تم کو سمجھتے ہو بزرگ ہیں بڑے بڑے جڑیوں والے ہیں, یہ تم کا ساتھ تھوڑی دیں گے. کہ وہ کیسے, جب کوئی بھی بہت بڑا عابد ہوگا جی, بڑے بہت بڑا عالم کیوں نہ ہو, جب وہ دل سے خالی ہوگا جی تو دل میں شیطان آ جائے گا نا. اب یہ جو مولوی ایک دوسرے سے لڑتے ہیں, شیطان لڑاتا ہے نا جی جی. قرآن بھی ایک جی, کلمہ بھی ایک, عقیدہ بھی ایک جی, پھر کیوں لڑتے ہو آپس میں؟ شیطان لڑاتا ہے نا جی. آپ جب سنیں گے دجال آ گیا جی, چونکہ اپنے آپ کو یہ بہت عقل مند سمجھتے ہیں نا, پھر کہیں گے ہم اس کو جا کے دیکھتے ہیں کیسا ہے. لوگ نہیں, جو جاتا ہو تو ہو جاتا ہے, کہ نہیں ہمارے پر تھوڑی اس کا اثر ہوگا. تو دجال کے سامنے جائیں گے نا, وہ تو بڑا شیطان ہوگا نا. اچھا, ان کے دل میں چھوٹا شیطان ہے نا جی, یہ شیطان اس کا متی ہو جائے گا نا. بتاؤ نمازیں کدھر گئیں, ختم ہو گئی نا جی. اب یہ جن کو تم سمجھو نمازیں بھی نہیں پڑھتے ہیں, وی سی آر بھی دیکھتے ہیں, یہ اللہ بھی کرتے ہیں, اللہ اللہ سے تھوڑا بہت نور آئے گا, اگر نور کی کرن بھی آ گئی آئے گی ضرور جی. ٹھیک ہے, مال ان کے خراب ہو گئے, لیکن دل میں تو نور آ گیا نا تھوڑا بہت. اب یہ جب جائیں گے امام مہدی کے سامنے, تو وہاں نور, نور کا گولا, یہاں بھی نور, یہ اس کو اپنا سردار مان لے. بتاؤ اس نمازی سے یہ بہتر ہوئے؟ تو یہی وجہ ہے کہ جو ڈاکو جو ہے نا, یہ تمہارے ذاکر کلمی بنائے جا رہے ہیں جی. یہ اہل دل ہیں, یہ لڑنے والے ہو گئے نا, وہ مولوی لوگ لڑنے والے نہیں. اور یہی وجہ ہے کہ 50,000 علماء کے, ایک حدیث میں 70,000 کا, ایک میں 50,000 جی جی, یہ دجال کے ہاتھ میں جا کے بیٹھ کر جی سر, یہی وجہ ہے. من جو نہ ہونے کی وجہ, من نہ ہونے, لیکن ان میں سے جو من والا ہوگا تو وہ مہمانوں کے ساتھ کرنا, جو من والا نہیں ہوگا وہ درو. سرکار کی زبانی آپ نے سنا کہ سرکار جو ہے وہ لوگوں کو کس طریقے سے ذکر قلب کی دولت, جو نایاب دولت ہے, سرکار نے کس طریقے سے اس کو لٹایا ہے. اور ساتھ ساتھ یہ بھی فرمایا ہے کہ یہ جو چور اور ڈاکو اور جو گناہگار لوگ ہوتے ہیں, یہ دلیر ہوتے ہیں, اس لیے ان کو ذکر قلب بنایا جا رہا ہے. کیونکہ پھر جب امام مہدی کا شور اٹھے گا, امام مہدی کی بابت ہوگی بات دنیا میں, تو لوگ جو ہے اس سلسلے کو روکنے کی کوشش کریں گے, سازشیں کریں گے, لڑائی جھگڑے کریں گے ان سے. تو اگر امام مہدی کے ماننے والے دلیر نہیں ہوں گے تو سارے چھوڑ کے بھاگ جائیں گے. اس لیے ان گناہگاروں کو بنایا جا رہا ہے, کیونکہ یہ بہادر ہوتے ہیں, یہ ڈٹ جائیں گے. اور یہ چیز ہم نے جو ہے نا دیکھی پاکستان میں, جتنے بھی یہ مذہبی لوگ تھے نا, مولوی ٹائپ, یہ سارے جو ہے نا بزدل اور ڈرپوک تھے. اور ایک ہی بات جو ہے نا وہ سرکار نے فرمائی, اور وہ یہ فرمائی کہ یار یہ جو انجمن کے لوگ ہیں نا, یہ فیس کرنے سے ڈرتے ہیں, ان سے فیس نہیں کیا جاتا, ان کو خوف ہے. نمبر ون وجہ تو یہ پتہ چل گئی کہ گناہگاروں پر جو مہربان ہونے کی ایک جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کا جب ساتھ دیا جائے گا
تو ظاہر ہے کہ امام مہدی کا کچھ ساتھ دیں گے لوگ اور کچھ مخالفت کریں گے، تو جو امام مہدی کی مخالفت کریں گے تو وہ ساتھ دینے والوں سے لڑیں گے، تو اگر وہ لڑیں گے اور یہ امام مہدی کے پیروکار بڑے بڑے داڑھیوں والے مولوی ملا ہوئے تو یہ کہیں گے یار صوفی تو لڑتا جھگڑتا نہیں ہے، یہ تو بھاگ جائیں گے۔ اس لیے دلیروں کو لگایا کہ نہیں، بہادر لوگ چاہیے لڑنے جھگڑنے والے جو دفاع کر سکیں۔ اچھا، اب ہم بات کرتے ہیں ہمارا جو سلسلہ ہے اس سلسلے میں اور باقی سلاسل میں فرق کیا ہے۔